सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़ेशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newsHD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। कराची की बात करते हैं, जहां मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बायस मलीर नदी में तूग़यानी आ गई। इंतज़ामिया ने कोरंगी कॉजवे और कोरंगी एक्सप्रेस वे को दोनों अतराफ से बंद कर दिया है। इस वक्त कॉजवे पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अली खान, उनसे मजीद जानते हैं। अली, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त वहाँ? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ करंगी कॉजवे के ऊपर और इसको जो है वो बंद कर दिया गया है मलीर नदी की ओवरफ्लो होने की बाइस। इस वक्त मेरे कैमरामैन मेरे अकब में अगर दिखा सकें अदील यामीन, तो इस वक्त यहाँ पर जो है वो पानी का बहाव बहुत ज़्यादा तेज़ है और बारिश का पानी जो मलीर नदी से आ रहा है वो इस वक्त चारों तरफ यहाँ पे इस वक्त रोड को, पुल को ऊपर से जा रहा है। शहरियों को मना करने के बावजूद जो है शहरी इस रास्ते को इस्तेमाल कर रहे हैं और बेएहतियाती करते हुए इस बहाव से निकल रहे हैं। मेरे साथ यहाँ पे एक फंसे हुए शहरी भी मौजूद हैं। अगर रास्ता बंद होता तो मैं यहाँ कैसे पहुँचता? रास्ता खुला है, गाड़ी आप देख रही है। हम उस बलोच कॉलोनी की तरफ से आए हैं तो वहाँ पे पुलिस मौजूद है और उन्होंने हमें जो है वो यहाँ आने से रोक दिया। तो आप ये कहें कि यहाँ पे रास्ते बंद किए हुए हैं तो ये बात वजह नहीं होगी? नहीं सर, उस साइड पे भी जो है वो ये खड़े हुए होंगे तो फिर हम यहाँ कैसे पहुँचे सर? हम बीच में से तो कोई जगह नहीं, आपको यहाँ कोई दूर दूर तक कोई जगह नहीं दिखेगी। इंतज़ामिया की जहाँ पर रोकथाम है वहीं पर ही जो है वो शहरियों की गफलत भी हमें नजर आती है। जी ठीक है अली, बहुत शुक्रिया आपका। कराची में मानसून का छठा राउंड दूसरे रोज भी जारी रहा। गरज चमक के साथ धुआंधार बारिश हुई। भारतीय रियासत राजस्थान के करीब हवा का कम दबाव कराची में बुध तक कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश बरसाएगा। इसी बारे में समीन नवाज की रिपोर्ट देखिए। कराची में मानसून का छठा सीजन। भारतीय रियासत राजस्थान के करीब हवा का कम दबाव मौजूद। महकमे मौसमियात के मुताबिक मानसून का सिस्टम बुध के रोज तक कराची में बारिश बरसाएगा। शहर में सबसे ज्यादा बारिश लांढी में 18 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। गुलशन हदीद में 17, सुरजानी में 6.5, सदर में 12, नॉर्थ कराची में 9.6, किमाड़ी में 8 और जिनाह टर्मिनल में 7, PF फैसल बेस में 5, ओल्ड एयरपोर्ट में 3, सादी टाउन में 2.4, मसरूर बेस 2, यूनिवर्सिटी रोड और जौहर में 1.4 और नाजिमाबाद में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश के दौरान शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की फराहमी भी मुतासिर रही। सुरजानी, नॉर्थ कराची, न्यू कराची, बल्दिया, लांढी, महमूदाबाद, कोरंगी के मुख्तलिफ इलाकों में कई घंटे बिजली गायब रही। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का कहना था कि पानी जमा होने के सबब बाज़ मकामात पर हिफाजती तौर पर बिजली बंद की गई। समीन नवाज, 24 न्यूज़, कराची। एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मा कराची के दौड़ में 3 ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हो गए हैं। इससे पहले सिविल सोसाइटी से मारूफ आर्किटेक्ट डॉक्टर नोमान अहमद, माहिर मईशत असद सईद और साबिक सेनेटर ताज हैदर के नाम ज़ेर गौर थे। ज़राए का कहना है कि सिंध हुकूमत पार्टी क़यादत की मुशावरत से नाम फाइनल करेगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मा कराची के दौड़ में 3 ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल हो गए हैं। इससे पहले सिविल सोसाइटी से मारूफ आर्किटेक्ट डॉक्टर नुमान अहमद, माहिर मईशत असद सईद और साबिक सेनेटर ताज हैदर के नाम ज़ेर गौर थे। ज़राए का कहना है कि सिंध हुकूमत पार्टी क़यादत की मुशावरत से नाम फाइनल करेगी। मिनिस्टर साहब की गाड़ी है, कहीं कीचड़ में खराब ना हो जाए। पक्की सड़क तक चल कर जाओ, यहाँ फातेह पढ़ लेते हैं। वजीर लाइफ स्टॉक पंजाब सरदार हसनैन बहादुर दरेशक ताज़ियत के लिए भी प्रोटोकॉल को ना भूले। सूबाई वजीर अपने ही हल्के में बारिश के बायस कच्ची सड़क पर जाने के बजाय लवाहिकीन को फातिहा ख्वानी के लिए पक्की सड़क तक बुलवा लिया। खुरम शहजाद हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। खुरम, ताज़ियत के लिए जाना था वजीर मौसूफ ने, लेकिन घर वालों को यहाँ पर आना पड़ा पक्की सड़क तक। हाँ जी बिल्कुल, इंतहाई अफसोसनाक बात है कि वज़रा जो हैं वो दावे करते हैं कि इलाके में तरक्याती कामों के जाल बिछा दिए गए हैं, लेकिन यही वज़रा जब अपने ही हल्के में अपने वोटर्स और सपोर्टर्स के पास ताज़ियत करने के लिए जाते हैं तो कच्चे रास्ते और सड़क पर पानी, बारिशों का पानी जमा होने की वजह से उनके घरों तक नहीं पहुँच सकते। और उनके घरों तक ना जाने की एक वजह यह भी है कि इन कच्चे रास्तों की वजह से इनकी गाड़ियाँ खराब हो जाती हैं। तो उन लवाहिकीन को ही सड़क पर बुलाकर, सड़क पर ही बैठ कर उनसे ताज़ियत की जाती है और आजिज़ी और इंकसारी का इजहार किया जाता है, जो कि एक अलमिया है। और अब तक जो है राजीपुर के बेशतर इलाके ऐसे हैं जो कि पत्थर के जमाने की जिंदगी बसर कर रहे हैं। जी ठीक है खुरम शहजाद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। इस्लामाबाद के मरकज़ा चिड़ियाघर से 51 हाथी की कम्बोडिया मुंतकली के हवाले से आलमी माहिरीन जंगली हयात की टीम ने चिड़ियाघर का दौरा किया। माहिरीन ने 51 हाथी का फिजिकल मुआयना किया।
وائلڈ لائف بورڈ اور وزارت موسمیاتی تبدیلی نے ٹیم کو بریف کیا۔ ماہرین کی رائے کے بعد ہاتھی کو کمبوڈیا منتقل کرنے کا فیصلہ ہوگا۔ اسلام آباد کے مرغزا چڑیا گھر سے کاوان ہاتھی کی کمبوڈیا منتقلی کے حوالے سے عالمی ماہرین برائے جنگلی حیات کی ٹیم نے چڑیا گھر کا دورہ کیا ہے۔ ماہرین نے کاوان ہاتھی کا فزیکل معائنہ کیا، جبکہ وائلڈ لائف بورڈ اور وزارت موسمیاتی تبدیلی نے ٹیم کو بریف بھی کیا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ اور چیف سلیکٹر مصباح الحق صوبائی ہیڈ کوچز کی تعیناتی پر ناخوش ہیں۔ ذرائع کے مطابق مصباح الحق نئے کوچز کی تقرریوں پر حتمی مشاورت نہ کیے جانے پر نالاں ہیں۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے حافظ شہباز علی سے۔ حافظ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ اور چیف سلیکٹر مصباح الحق جو نئے صوبائی کوچز ہیڈ کوچز کی تعیناتی ہوئی ہے اس پر ناخوش ہے، کیونکہ جو سلیکشن پالیسی ہے اس کے مطابق ہیڈ کوچز جو سلیکشن کمیٹی کا بھی حصہ ہے۔ ہمارے ذرائع کے مطابق مصباح الحق نے صرف باسط علی کو ہیڈ کوچ لگانے کی منظوری دی تھی، جبکہ باقی انہوں نے کہا تھا کہ کوچز ایسے ہی رکھے جائیں۔ تاہم پاکستان کرکٹ بورڈ کی ہائی پرفارمنس سینٹر کے جو کوچز ہیں انہوں نے 4 مزید کوچز جو ہے تبدیل کر دیا، خاص طور پہ جو چیمپئن کوچ تھے اجاز احمد جونیئر، انہیں تبدیل کرنے میں مصباح الحق خاصے سیکھ پائے ہیں، اور اس سلسلے میں ہمارے ذرائع کے مطابق مصباح الحق نے شکوہ کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں ذرائع کے مطابق مصباح الحق پی سی بی حکام سے، خاص طور پہ چیئرمین پی سی بی اور چیف ایگزیکٹو پی سی بی وسیم خان سے اس حوالے سے بات بھی کریں گے۔ جی ٹھیک ہے حافظ شہباز، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اپڈیٹ کریں گے آپ کو، سول ایویشن اتھارٹی نے کورونا کے پیش نظر بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کے لیے نئے SOPs جاری کر دیے ہیں۔ بین الاقوامی مسافروں کے لیے سماجی فاصلے کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ دوران پرواز تمام مسافروں کا ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ اعلامیے کے مطابق ہر مسافر کا 1.5 گھنٹے بعد درجہ حرارت چیک کرنا لازمی ہوگا۔ مسافروں کے جہاز سے اترنے کے بعد جراثیم کش اسپرے کیا جائے گا۔ یہ SOPs جاری کیے گئے ہیں۔ سول ایویشن اتھارٹی نے کورونا کے پیش نظر بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کے لیے نئے SOPs جاری کر دیے ہیں۔ بین الاقوامی مسافروں کے لیے سماجی فاصلے کی شرط ختم کر دی گئی ہے، جبکہ دوران پرواز تمام مسافروں کا ماسک پہننا لازمی ہوگا۔ اعلامیے کے مطابق ہر مسافر کا 1.5 گھنٹے بعد درجہ حرارت چیک کرنا لازمی ہوگا، جبکہ مسافروں کے جہاز سے اترنے کے بعد جراثیم کش اسپرے کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کی بھی ٹک ٹاک میں انٹری ہو گئی۔ لیگی ٹک ٹاکر سعود بٹ نے خواجہ آصف کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو بنائی۔ معروف ٹک ٹاکر سعود بٹ مریم نواز کی نیب پیشی پر گرفتار بھی ہوا تھا۔ خواجہ آصف کے ساتھ اب اس ٹک ٹاکر نے ویڈیو بنائی ہے۔ لیگی ٹک ٹاکر سعود بٹ جو کہ سیالکوٹ میں موجود تھے، خواجہ آصف سے ملاقات کے دوران انہوں نے ٹک ٹاک ویڈیو بھی بنائی۔ واضح ہے کہ سعود بٹ کی مریم نواز کی پیشی کے موقع پر گرفتاری بھی ہوئی تھی، جس کے بعد مختلف لیگی رہنماؤں سے اس نے ملاقات کی اور ان کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو بنائی ہے۔ السلام علیکم خواجہ صاحب، تہاڈی محبت دا شکریہ۔ تسی اج ماشاءاللہ بہت اچھا کھانا بھی کھلایا تے کیا ہی بات اج تسی خواجیاں دا نام روشن کرتا سیالکوٹیاں دا۔ ایوتھیو پھڑیو پھر آؤ خواجہ اور ادھر حکومت نے نواز شریف کو واپس لانے کے لیے کمر کس لی ہے۔ مشیر صاحب شہزاد اکبر کہتے ہیں کہ نواز شریف کو واپس لانے کے لیے قانونی راستہ استعمال کریں گے۔ نواز شریف کی 8 ہفتوں کی ضمانت ہوئی تھی۔ لندن میں علاج تو دور، انہیں ایک ٹیکہ تک نہیں لگا۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب نے بھی فوراً جواب دیا، کہا شہزاد اکبر نے کرپشن سے متعلق جھوٹ بولا۔ اگر نواز شریف اور شہباز شریف نے کرپشن کی ہے تو ثبوت کیوں نہیں پیش کرتے؟ کاغذ لہرانے سے منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہوتی۔ یہ کنوے کیا گیا کہ نواز شریف صاحب کی بیل کورٹ سے بھی ایکسپائر کر چکی ہے، پنجاب حکومت بھی ان کی بیل کو خارج کر چکی ہے، تو اس لیے اب ان کا جو سٹیٹس ہے وہ ایک مفرور کا ہے، اور وہ مفرور جو کنوکٹڈ ہے۔ جو تفصیل ان کی طرف سے فراہم کی گئی وہ میڈیکل بورڈ نے ناکافی سمجھی۔ وہاں تو مطلب علاج تو دور کی بات ہے، ایک ٹیکہ بھی نہیں لگا۔ سزا ہو چکی ہے کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کی۔ اس کا وہ مجرم لندن کی سڑکوں کے اوپر بڑے مزے سے گھوم پھر رہا ہے۔ ان کو واپس لانے کے لیے تمام جو قانونی طریقہ کار ہے وہ اختیار کیا جائے گا۔ شہزاد اکبر صاحب جنہوں نے پریس ٹاک کی اور انہوں نے کہا 3 دفعہ کا منتخب وزیر اعظم نواز شریف ایک بھی منصوبے اربوں کھربوں کے منصوبے لگائے جن پر آج تک یہ نالائق تختیاں لگا رہے ہیں، ایک منصوبے کا نام آج تک نہیں لے سکے کہ اس منصوبے میں نواز شریف نے کرپشن کی ہو۔ 2 دن سے وزیر اعظم NRO نہیں دوں گا، PID میں کاغذ لہرائے جاتے ہیں، 2 سال سے یہ کاغذ لہرائے جا رہے ہیں، لیکن ان کیسز کی حقیقت یہ ہے
کہ سپریم کورٹ میں نیب شہباز شریف کے خلاف درخواست واپس لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت موجود. وزیر اعظم کہتا ہے کہ میں NRO نہیں دوں گا. شرم آنی چاہیے. مسلم لیگ نون کو، نواز شریف کو یا شہباز شریف کو منی لانڈرنگ کے نام سے ڈرائے نہیں، کیونکہ آج تک آپ ایک دھیلے کی منی لانڈرنگ ثابت نہیں کر سکے. یہ کاغذ لہرانے سے کرپشن ثابت نہیں ہوتی. لہرانے سے منی میں سب ہے. ماہر قانون عرفان قادر کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف پر کوئی کیس نہیں، سزائیں معطل ہیں، بس رائے کا پہاڑ بنایا جا رہا ہے. ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. کوئی کنفیوژن نہیں ہے اس کیس میں. اس کے خام خواہ رائی کا پہاڑ بنایا جا رہا ہے. ساری چیز جو ہے اس کو سیاست کی نظر کیا جا رہا ہے. آپ ذرا سیاست سے ہٹ جائیں تھوڑی دیر کے لیے اور یہ سارے کیسز کو سامنے رکھ لیں. میاں نواز شریف کا سب سے پہلا کیس جو جس میں ان کی کنوکشن ہوئی تھی وہ ایون فیلڈ کیس ہے. ایون فیلڈ کیس میں ان کی سینٹنس جو ہے وہ سسپینڈ ہو چکی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سسپینڈ کی ہوئی ہے، لہذا اس میں وہ اریسٹ نہیں ہو سکتے. فلیگ شپ کیس میں میاں نواز شریف جو ہے وہ ایکویٹ ہو چکے ہیں، وہاں پہ بھی وہ اریسٹ نہیں ہو سکتے. العزیزیہ کیس میں ابھی اپیل کا فیصلہ ہونا رہتا ہے اور اپیل جو ہے وہ کنٹینیوشن آف ٹرائل ہوتی ہے. اور میاں نواز شریف جب یہ ٹرائل چل رہا تھا تو تب بھی میاں نواز شریف کو اریسٹ نہیں کیا گیا تھا، تو اب ان کو کیوں اریسٹ کیا جائے اس کیس میں العزیزیہ میں. تو لہذا ایک ہی کیس رہ گیا، توشہ خانہ کیس. توشہ خانہ کیس جو ہے وہ دوسرے وزراء اعظم جو ہیں یا صدور ان کے خلاف بھی یہ بنایا گیا ہے، ان میں سے کسی کو اریسٹ نہیں کیا گیا. تو میاں نواز شریف کی اریسٹ کی بات بار بار یہ کیوں کر رہے ہیں؟ اور میاں نواز شریف کی ٹیم جو ہے وہ اس چیز کو کیوں نہیں بتا رہی ان کو کہ جی ہم آنے کو میاں صاحب اگر آتے بھی ہیں تو آپ ان کو اریسٹ نہیں کر سکتے. یہ ایک امپریشن کریٹ ہو رہا ہے جیسے میاں صاحب آئیں گے تو بس ان کو تو اریسٹ کرنا ضروری ہے. ان کو اریسٹ کرنا اس وقت ضروری ہوگا جب اپیلوں کا فیصلہ ہو جاتا ہے، جب توشہ خانہ کیس کا فیصلہ ہو جاتا ہے. فیصلے سے پہلے جتنے میں نے مثالیں دی ہیں اس کے تحت تو کسی کو بھی اریسٹ میں سمجھتا ہوں کرنا بنتا ہی نہیں ہے. مریم نواز کو ڈان لیکس میں NRO کس نے دیا؟ نواز شریف کو باہر کیسے جانے دیا؟ عمران خان نہیں تو NRO کون دے رہا ہے؟ صحافی کے سخت سوالات پر شہزاد اکبر بھی پریشان ہو گئے. کہا کہ ان سوالات کا جواب محکمہ زراعت سے کنفرم کر لیں. شہزاد اکبر صاحب سے ہے کہ ڈان لیکس ہو تو مریم نواز کا جو ہے نام نکال دیا جاتا ہے، کہتے ہیں NRO دے دیا گیا. نواز شریف کی بیماری کا معاملہ ہو تو رپورٹیں جو ہیں جعلی تیار کر لی جاتی ہیں اور آپ کے ڈاکٹرز خرید لیے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں سپریم کورٹ میں بتائیں. یہ بتا دیں کہ اگر عمران خان شریف فیملی کو NRO نہیں دے رہا تو پھر ان کو یہ دو بڑے NRO دیے کس نے؟ آج کو ان کو یہ تو سچ بتا دیں. دیکھیں دو چیزیں ہیں. جہاں تک مریم نواز کا تعلق ہے تو ہمارے معاشرے کا ایک کلچر ہے، چاہے وہ KP ہو، پنجاب ہو، سندھ ہو، سب کا، کہ بہو بیٹیوں کو بڑی عزت دی جاتی ہے اور کوشش کی جاتی ہے کہ ان کے نام جو ہیں وہ کرمنل کیسز کے اندر نہ آئے. تو شاید کوئی وہی جو چیز ہوگی. باقی جو دوسرا آپ کا سوال ہے آپ وہ محکمہ زراعت سے رابطہ کریں. آخری کوشچن. اچھا آپ مان گے کہ NRO پھر محکمہ زراعت. اور مشیر داخلہ کے مریم نواز سے متعلق بیان پر مریم نواز نے ٹویٹ کر دیا. شہزاد اکبر کی ویڈیو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، بہو بیٹیوں کی عزت. مشیر داخلہ کے مریم نواز سے متعلق بیان پر مریم نواز نے بھی اپنا رد عمل دیا ہے. انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، شہزاد اکبر کی ویڈیو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، بہو بیٹیوں کی عزت. اجتماع میں گوہر اعجاز گروپ نے 11ویں سال بھی کلین سویپ کر لیا. عبدالرحیم ناصر چیئرمین پنجاب، عامر شیخ سینئر وائس چیئرمین، کامران ارشد وائس چیئرمین،
ख्वाजा मोहम्मद अनीस बिला मुकाबला खजानची मुंतखब हो गए हैं। ग्रुप लीडर एप्टमा गौहर एजाज ने कामयाब होने वाले उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी है। गौहर एजाज का कहना था कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के फ़रोग़ के लिए दोबारा मौका मिला है। हुकूमत ताउन करे तो बंद सनतों में से 30 फ़ौरन चल सकती हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि एक्सपोर्ट पॉलिसी 5 साल के लिए देना होगी। खुदा ताला की बड़ी रहमत है, आज 11वीं मरतबा जो है वो हमारे ग्रुप ने एप्टमा के इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया है और पूरे पाकिस्तान में तमाम सीट्स अनअपोज्ड हमारे ग्रुप की आई हैं। पंजाब जोन के अंदर जो है वो आज 4 ऑफिस बेयरर्स की सीट्स अनअपोज्ड कॉन्टेस्ट हुई हैं और तमाम एग्जीक्यूटिव कमेटी की भी सारी अनअपोज्ड हैं। तो अल्लाह ताला की बड़ी रहमत है कि ये ज़िम्मेदारी पाकिस्तान की टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने हमारे ग्रुप को जो है वो जो सौंपी है, उस पर अल्लाह ताला ने हमें सुरखरू किया है। इस वक्त 100 सनतें इस वक्त इन प्रोसेस में है लगने के। अगर ये 100 सनतें लगती हैं जो कि हमारे पास सारे प्रोडक्ट्स के हिसाब से तमाम डाइवर्सिफाइड वैल्यू एडेड सेक्टर में तमाम ये 100 सनतों से इसकी इन्वेस्टमेंट तकरीबन $3 बिलियन की है, जिससे $6 बिलियन की एक्सपोर्ट मैं समझता हूँ हमारे मुल्क की अगले साल बढ़ सकती है। लेकिन इन कारखाने लगाने के लिए ज़रूरी है कि हमें 5 साल की टेक्सटाइल पॉलिसी दे, क्योंकि नया कारखाना कम अज़ कम उसकी फिजिबिलिटी है कि हमें कंसिस्टेंट पॉलिसी चाहिए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक एक बार फिर हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं तहरीक इंसाफ ने मुल्क को संगीन बहरानों से दो चार कर दिया। हर शोबे में बदतरीन कमजोरी और जवाल नजर आ रहा है। महंगाई की वजह से अवाम मुआशी बदहाली का शिकार हो चुके हैं। वो मरी में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। फिर मजीद कर्जा लेगा, फिर और कर्जा लेगा। क्या ये वो शख्स नहीं है जिन्होंने कौम के सामने कहा था कि अगर मैं IMF की तरफ जाता हूं कर्जे के लिए तो इससे बेहतर है कि मैं खुदकुशी करूं? ये बात की थी कि नहीं की थी? असद उमर साहब कहते हैं हमने मईशत को तबाह किया और मीडिया को भी। शेख रशीद साहब कहते हैं मानता हूं कि महंगाई में इजाफा हुआ और महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए अब सफ़र करना भी मुश्किल होगा। पंजाब में ट्रांसपोर्ट के किरायों में 20% इजाफे का प्लान बना लिया गया है। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी गई है, जिसमें सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और सेक्रेटरी कानून शामिल होंगे। वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर कमेटी किरायों में इजाफे पर रिपोर्ट बनाकर 3 हफ्तों में पेश करेगी। आपको अपडेट कर रहे हैं। महंगाई की चक्की में पिसे अवाम के लिए अब सफ़र करना भी मुश्किल होगा। पंजाब में ट्रांसपोर्ट के किरायों में 20% इजाफे का प्लान तैयार कर लिया गया है। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट की सरबराही में कमेटी भी तश्कील दे दी गई है। और इस बुलेटिन से इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।